حکومت پاکستان کی جانب سے اوورسیز پاکستانیوں کی سہولت کے لیے بڑا قدم، پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کی میعاد میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ فیصلہ کرونا وائرس کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر کیا گیا۔ اس حوالے سے وزارت داخلہ نے دنیا بھر کے سفارتی مشن کو نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ تفصیلات تنویر ارشاد کی رپورٹ میں جانیے۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس کے باعث لاک ڈاؤن کی صورتحال جاری ہے، لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں، جس کے باعث اوورسیز پاکستانیوں کو اپنے ڈاکومنٹس کو جدید کرانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ پاکستانی حکومت نے اوورسیز پاکستانیوں کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے اور کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے خطرے کے پیش نظر بائیو میٹرک طریقے سے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کی تجدید کے بجائے ان کی مدت میں اضافہ کر دیا ہے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق شناختی کارڈ کی میعاد میں 30 جون تک، جبکہ پاسپورٹ کی مدت میں مینوئل طریقے سے 1 سال کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ یورپ میں موجود اوورسیز پاکستانی صرف 10 یورو کے عوض اپنے پاسپورٹ میں 1 سال کی میعاد بڑھا سکیں گے۔ تنویر ارشاد، 92 نیوز، اٹلی۔